اسراجی چینل کے محترم ناظرین و سامعین حضرات، السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، آج میں بہت خوش ہوں کہ آج ہمارے اسراجی چینل پر حضرت خطیب برقبار علامہ اور مولانا صدام حسین جامی صاحب قبلہ رانچی کی سرزمین سے تشریف لائے ہیں۔ محترم ناظرین، آج جو آپ ہمارے اسراجی چینل دیکھ رہے ہیں، یہ انہی حضرات کا جو ہے مشورہ تھا کہ ہم اسراجی چینل کو چالو کیے تھے، اور شروع شروع میں جو ہے آپ حضرات دیکھتے ہوں گے کہ حضرت کا بہت سارے پروگرامز جو ہے چینل پہ اپلوڈ ہیں، تو آپ حضرت ان پروگرامز کو دیکھیے۔ حضرت قبلہ کے لیے دعا کیجئے کہ اللہ پاک حضرت قبلہ کے علم و عمر میں خوب خوب برکت عطا فرمائے۔ محترم ناظرین، آج سنیے۔ محترم ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ بہت دنوں کے بعد آپ کے اپنے چینل سراجی چینل پر حاضر ہونے کا موقع ملا ہے، اور یہ موقع سرکار خواجہ خواجگان خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عرس کا موقع ہے، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ منقبت سرکار خواجہ غریب نواز کے چند اشعار اپنے ناظرین و سامعین کو سناؤں۔ آئیے ہم تمام حضرات مل کر اپنے آقا کی بارگاہ میں ہے درود پاک پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد بارک وسلم، صلوا علیہ صلاۃ و سلام دائما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ تنویر محمد ہے چہرہ میرے خواجہ کا، تنویر محمد ہے چہرہ میرے خواجہ کا، جس کو نیا آئے جس کو نیا آئے اجمیر چلا جا جائے، جس کو نیا آئے اجمیر چلا ہے وہاں گھر گھر صدقہ میرے خواجہ کا، بٹتا ہے وہاں گھر گھر صدقہ میرے خواجہ کا۔ اور یہ بھی شعر شمال کہ شادی میرے خواجہ جا کی، شادی میرے خواجہ جا کی، کس شان سے ہوتی ہے شادی میرے خواجہ جا کی، کس شان سے ہوتی ہے۔
शान से होती है। शादी मेरे ख्वाजा जाकी, शादी मेरे ख्वाजा जाकी किस शान से होती है, आया है मदीने से, पेश कर रहा हूँ। समाज फरमाए, देखो तो सखावत ने क्या शान निराली है, देखो तो सखावत ने क्या शान निराली है, زاہد کعبے کی طرف زاہد میں ایسے پلٹ آیا کعبے کی طرف زاہد کعبے کی طرف بتایا ہے سید نے بتایا ہے رستہ میرے خواجہ کا سید نے بتایا ہے رستہ کہ ہوتی ہے وہاں بارش